ناظرین سی ڈی ٹی وی نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے. آج کالی خبر کے سامنے کے جی این ٹی سیل کے نام سے ایک بہت بڑا ہول سیل اور ریٹیلر کا افتتاح عمل میں آیا, اور یہ افتتاح جناب ممتاز احمد خان ایم ایل اے چار مینار کے ہاتھوں سے ہوا. مہمان خصوصی احمد پاشا خادری, گولڈی ایم ایل سی کے علاوہ دیگر لوگ یہاں پہ موجود تھے, اور اس کے پروپر رائڈر الحاج وحید عبد الوحید صاحب, ان کے فرزندان واجد وحید شاید اور ساجد رہے. ممتاز احمد نے خان ایم ایل اے آ کر اس کا دورہ کیا کہ دیکھا دکان میں کیا کیا ہے, تو انہوں نے کہا کہ ہر قسم کی یہاں پہ پتی موجود ہے. میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے الحاج عبد الوحید صاحب نے کہا کہ میرے پاس میں 30 سال سے لوگوں کی خدمت کو انجام دیتے آ رہا ہوں, اور حیدرآباد کے علاوہ بیرونی صوبے سے بھی لوگ آ کر ان سے پتی لے کے جاتے ہیں, اور انہوں نے گزارش کیا ہے کہ تمام ہوٹل والوں سے اور تمام عوام الناس سے کہ ایک بار تشریف لائیں پتی لے. وعلیکم. الحمدللہ بھائی, میری پتی کی دکان کے جی این ٹی سیلس کا آج افتتاح ہے. میرا کاروبار 30 سال سے 1990 سے اس فیلڈ میں ہوں. اللہ کے کرم سے آپ حضرات اور لوگوں کے تعاون سے الحمدللہ کوالٹی چائے کا بہترین مرکز ہے. آپ حضرات کبھی بھی میرے سے یہاں پہ یہاں ہمیشہ کوالٹی چائے دستیاب رہیں گی. مکان ریٹیل سیلس اور ہول سیل دونوں بھی ہے, اور جو ہے تو مکسچر چائے ڈیپ گرین ٹی ڈیپ اور جو ہے تو ہوٹل ڈسٹ وغیرہ بہترین کوالٹی میں اویلیبل رہتی ہیں. آپ کو کبھی کوئی الحمدللہ جو ہے تو ریٹ بھی واجبی ہے, آپ اگر تشریف لائیے اور ہمیشہ لے سکتے ہیں. یہ آپ کا ہول سیل ہے یا ریٹیل ہے؟ ہول سیل ریٹیل کا. نہیں نہیں, یہ ہندوستان کے علاوہ بھی کوئی بیرونی ممالک سے بھی آپ کے پاس جو ہے پتی آتی ہے؟ ہندوستانی کی ہوتی ہے, انڈیا کی چائے ہوتی ہے, اور ہندوستان کی چائے سب سے زیادہ مشہور ہے آل اوور ورلڈ. شکریہ. میں سبھی بزرگان دین سب حضرات سے ادامن گزارش کرتا ہوں کہ آج میری دکان, میرے والد صاحب کی جو دکان تھی اس کا افتتاح ہے, اور سبھی حضرات سے ادامن گزارش کرتا ہوں کہ وہ اپنے گھروں سے آ کر پتی یہیں سے لے اور گھر کے لیے استعمال کرے, اور خاص طور سے یہی کہنا چاہتا ہوں کہ ہوٹل کے سبھی حضرات جو بھی ہوٹل کے ایرانی چائے کے لیے بہت چائے پتی یہیں سے لے, اور سبھی سے ایک ہی ادبن گزارش ہے کہ سبھی یہاں کی کوالٹی ٹی پاؤڈر, کوالٹی چائے اور ہر چیز میں اپنا ادبن ٹائم نکال کر یہیں سے لیتے جائے, اور اپنے گھر کے لیے سبھی حضرات لے کے چلے. ہمارے پاس زیادہ تر ہوٹل کا کاروبار ہے. میرے ساتھ ہمارے ساگر ہوٹل کے سیٹ ٹھہرے ہوئے ہیں ہمارے محسن بھائی, آپ ان سے بھی پوچھ سکتے ہیں کوالٹی کے طرح تعلق سے. میں ساگر ریسٹورینٹ کوکٹ پلی کا آنر بول رہا ہوں. 2009 میں میری ہوٹل شروع ہوئی. جی جی. میں جب چائے چالو کرا تو میری 706 سے چالو کرا تھا. جی. آج واحد بھائی کی پتی الحمدللہ لے کے چلا رہا ہوں, تو آج میری چائے 2000 جاری تھی. 40 کلو پتی, کوالٹی نمبر ون ہے, چائے نمبر ون ہے. کتنے ہوٹل کھلے میرے ایریا میں ہوئے, میرے چائے کو 50 چائے کو فرق نہیں پڑا. واحد بھائی کی پتی کا کوالٹی نمبر ون. تو آپ کیا بولنا چاہیں گے دوسرے لوگوں کا؟ الحمدللہ شروع کریے واحد بھائی سے. ایسا کچھ نہیں, میں ابھی سے نہیں, میں 3rd جنریشن ہوٹل میں, یہ میرا بیٹا ہے 4th جنریشن ہے. میرے والد صاحب میرے دادا 1960 ہیرا گٹے پہ فرسٹ برانچ ہمارا کیفے ملی, اور سیکنڈ برانچ ساگر ریسٹورینٹ ہے. واحد بھائی سے ہم جب سے پتی لیتے آج سے نہیں, واحد بھائی سے میں چھوٹے رہنے سے واحد بھائی کو پہچانتا ہوں.